रोशनी ऐसी फैलाई दूर कर दी रात, काम ऐसे कर दिए मिसाली शख्सियात। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुर्सलीन अम्मा बाद फअऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله نبي كريم رؤوف الرحيم صلى الله تعالى عليه واله وسلم کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، ایک مرتبہ پھر مثالی شخصیات کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہیں، اور آج انشاءاللہ تبارک و تعالی جس شخصیت کو ہم آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہے ہیں، بڑی ہی مشہور شخصیت ہیں، بہت آپ کا نام ہے، بالخصوص دین اسلام کی تبلیغ کے حوالے سے آپ کے شاندار کارنامے تاریخ میں موجود ہیں۔ زیادہ عرصہ نہیں ہوا آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو اس دنیا سے گئے ہوئے، امام اہل سنت اعلی حضرت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمہ اللہ تعالیٰ کی خلفاء میں آپ کا شمار کیا جاتا ہے۔ جی ہاں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آج ہم بات کریں گے خلیفہ اعلی حضرت مولانا شاہ عبدالعلیم صدیقی میرٹھی رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں۔ ناظرین کرام، مولانا شاہ عبدالعلیم صدیقی میرٹھی رحمہ اللہ تعالی میرٹھ کے علاقے میں پیدا ہوئے، 19ویں صدی کا آخر تھا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے 4 سال اور کچھ ماہ میں قرآن پاک کو حفظ کر لیا۔ 16 سال کی عمر میں درس نظامی کی تکمیل کے بعد آپ نے بی اے کیا، وکالت کی ڈگری لی، اس کے علاوہ طب کا علم بھی سیکھا۔ آپ رحمہ اللہ تعالی کئی مشائخ سے استفادہ کرتے ہوئے امام اہل سنت اعلی حضرت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمہ اللہ تعالی کی بارگاہ میں پہنچے۔ اعلی حضرت نے خلافت سے سرفراز فرمایا اور تبلیغ دین کے لیے آپ کو منتخب فرمایا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ امام اہل سنت سے بہت محبت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ حج کے لیے گئے، وہاں پر امام اہل سنت کا تعارف، آپ کی شخصیت، آپ کی پرسنالٹی کے بارے میں علماء حرمین سے سنا، بڑا متاثر ہوئے، واپس آئے، امام اہل سنت کی بارگاہ میں حاضری دی اور پھر ایک منقبت امام اہل سنت کی پیش کی۔ اس میں عرض کرتے ہیں، عرب میں جا کے ان آنکھوں نے دیکھا جس کی سہولت کو، عجم کے واسطے لا ریب وہ قبلہ نما تم ہو۔ امام اہل سنت نے جب یہ منقبت سنی بہت خوش ہوئے اور پھر آپ کو اپنا جبہ بطور تحفہ کے عطا فرمایا۔ امام اہل سنت نے آپ کو علیم الرضا کا لقب بھی عطا فرمایا۔ جہاں آپ نے اپنے خلفاء کا ذکر فرمایا، اس میں آپ مولانا شاہ عبدالعلیم صدیقی میرٹھی رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں کہتے ہیں، عبد علیم کے علم کو سن کر جہل کی بہل بھگاتے یہ ہیں۔ اعلی حضرت نے آپ کو مبلغ چین اور جاپان کا لقب بھی عطا فرمایا۔ آپ علیہ الرحمہ کی زندگی کو اگر ہم مختصر طور پر کہیں تو آپ کی ساری زندگی دین اسلام کی تبلیغ میں گزری ہے۔ آپ علیہ الرحمہ نے دینی اور دنیاوی علوم کی تکمیل کے بعد دین اسلام کے لیے دنیا بھر کا سفر کیا۔ براعظم امریکہ ہو یا افریقہ، یورپ ہو یا ایشیا، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اطراف و اکناف میں جاتے رہے اور وہاں جا کر مختلف انداز میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے دین اسلام کی تبلیغ فرمائی۔ عیسوی سن کے اعتبار سے آپ کی عمر 62 سال تھی اور ہجری سن کے اعتبار سے آپ کی عمر 63 سال تھی کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ حج کے موقع پر حج کرنے کے لیے گئے اور وہیں آپ علیہ رحمہ کا وصال ہوا اور جنت البقیع میں آپ کو دفن کیا گیا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے 35 حج کیے۔ آپ علیہ رحمہ جہاں بھی گئے وہاں پر دین اسلام کے لیے
आपने कोशिश फरमाई। आज के इस प्रोग्राम में हम इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप अलैहि रहमा की तबलीगी खिदमात और इसके ज़िमन में आपके रिफाहे आम्मा के कामों को फोकस करेंगे। आप अलैहि रहमा ने जब तबलीगे दिन के शोबे का इंतखाब फरमाया तो उसके तकाजों को भी समझा। आप जानते हैं नाजरीन, जब किसी को किसी चीज की तरफ बुलाना हो, किसी से बातचीत करनी हो, तो उसके लिए जबान बड़ी अहमियत रखती है। जब आप किसी से उसकी अपनी जबान में बात करेंगे तो उसके लिए समझना भी आसान हो जाता है, समझाना भी आसान हो जाता है, एक उनसियत भी पैदा होती है। इसी पर्पस के लिए मौलाना शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी मेरठी रहमहुल्लाह ताला ने मुख्तलिफ जबानें सीखी। जी हाँ, आपकी शख्सियत का एक पहलू यह भी है कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह उर्दू, अंग्रेजी, फारसी, फ्रेंच, जर्मन और दीगर कई जबानों में आप गुफ्तगू कर सकते थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अफ्रीकन एरियाज की बहुत सी जबानों को सीखा। अफ्रीकन आइलैंड मॉरिशस में आप वहां पहुंचे, वहां की मकामी जबान क्रियोल में आपने लोगों से गुफ्तगू फरमाई, उनको दीन इस्लाम की तरफ बुलाया और यूं आपने बड़े प्यारे अंदाज में दीन इस्लाम को फैलाया। आप अलैहि रहमा की तबलीग दीन की इन कोशिशों के नतीजे में हजारों लोगों ने आपके हाथ पर कलमा तजीबा पढ़ा और मुसलमान हो गए। कितना बड़ा एजाज आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को हासिल हुआ कि आपने हजारों लोगों को दीन इस्लाम की तरफ बुलाया और उन्होंने आपकी दावत पर लब्बैक कहा और मुसलमान होने का शर्फ पाया। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने तबलीग दीन के लिए जब सफर शुरू किया तो आप अलैहि रहमा जहां भी गए वहां आप लोगों की नफ्सियात के मुताबिक लोगों से मुलाकात भी फरमाते रहे। हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटी से आप गुफ्तगू फरमाते, उनसे मुकालमा होता, इस्लाम के दलाइल, इस्लाम की हक्कानियत को उनके सामने आप लॉजिकली और ऐसे अच्छे अंदाज के साथ पेश करते कि सामने वाला आपके दलाइल से कायल होकर दीन इस्लाम के करीब आ जाता। यही वजह है कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की तबलीग दीन की बरकत से कनाडा की एक खातून वजीर और कई ममालिक के बड़े ब्यूरोक्रेट्स आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथों पर कलमा तजीबा पढ़कर दामने इस्लाम में आ गए। आप इतनी बड़ी पर्सनैलिटी थे कि आप ने कई बुक्स इस एतबार से लिखी, इस्लाम का मौजू हो, साइंस का मौजू हो, इश्तराकियत का मौजू हो, आप रहमतुल्लाह ताला अलैह उन पर कलम भी उठाते, गुफ्तगू भी फरमाते, सामने वाले को कायल भी फरमाते। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की मुलाकात मशहूर मुफक्किर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ से एक एयरपोर्ट पर हुई। वहां आपने इस्लाम की हक्कानियत के मौजू पर गुफ्तगू की। आपके दलाइल, आपकी गुफ्तगू से जॉर्ज बर्नार्ड शॉ इतने इम्प्रेस हुआ कि उसने बाकायदा कहा कि मौलाना साहब, मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई है, मैं दोबारा भी आपसे मुलाकात करना चाहूंगा और जो आप इस्लाम को जिस तरह आप एक्सप्लेन कर रहे हैं तो मैं देख रहा हूं कि आने वाली सदी इस्लाम की सदी होगी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह वो पहले मुस्लिम रहनुमा हैं जो जनूबी अफ्रीका पहुंचे, वहां जाकर आपने इस्लाम की तबलीग का फरीजा सर अंजाम दिया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मॉरिशस में दारुल उलूम अलीमिया कायम फरमाया। आप सिंगापुर पहुंचे, वहां आपने मस्जिद तामीर करवाई। बैंकॉक पहुंचे, वहां भी आपने मस्जिद तामीर फरमाई। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह कोलंबो पहुंचे, वहां पर आपने हनफी मेमन मस्जिद को कायम फरमाया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह इंडोनेशिया पहुंचे तो वहां आपने जमीयत अल मुहम्मदिया के प्लेटफॉर्म से दीन का काम किया। नाज़रीन किराम, थोड़ा सा गौर कीजिएगा यहां पर आप रहमतुल्लाह अलैह की पर्सनैलिटी के, आप किस तरह की शख्सियत थी। ना सिर्फ तहरीर, ना सिर्फ तकरीर, बल्कि इंतजामी तौर पर कैसी एक्टिव और कैसी फ़ाल शख्सियत थी कि आप अलैहि रहमा बयक वक्त तकरीर करते हैं तो आपकी तकरीर को सुनने वाले नॉन मुस्लिम ये कहते हैं, गुफ्तगू करते हैं तो बात दिल में उतरती चली जाती है। लोगों ने आपको
بے مثال مقرر کا ٹائٹل دیا. یہ تقریر کا انداز ہے کہ اگر سامنے بیٹھے والے لوگ عام لوگ ہیں تو ان کے سامنے اس انداز سے گفتگو, اور اگر سامنے خواص ہیں, اسپیشل پرسنز ہیں, بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں تو اس حساب سے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ گفتگو فرماتے. تقریر کے بعد اگر آپ کی تحریر کو دیکھا جائے تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے نہ صرف اردو میں بلکہ انگلش زبان میں بھی آپ نے تحریرات فرمائی. آپ کی بڑی مشہور کتاب ہے بہار شباب, جس میں آپ نے نوجوانوں کو ایڈریس کیا اور ان کو اپنی عصمت کی حفاظت اور اپنی نگاہوں کی پاکیزگی کی تعلیم ارشاد فرمائی. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے لوگوں کو دین اسلام کی طرف لانے کے لیے انگلش زبان میں جو کتاب لکھی, ان میں سے ایک کتاب کا نام ہے دا میسج آف پیس. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی ایک کتاب کا نام رکھتے ہیں دا پرابلمس آف پیس اینڈ وار. آپ کی ایک بک کا نام ہے دا میرر. اس کے علاوہ آپ نے اور کتابیں بھی تالیف فرمائی, اردو میں بھی, انگریزی میں بھی, اور یوں آپ کی تحریر کا انداز یہ ہے. اور اگر آ جائے آپ کی انتظامی صلاحیتوں پر تو اس میں بھی آپ کمال نظر آتے ہیں. کہیں جاتے ہیں, دارالعلوم قائم کرتے ہیں, کسی دوسرے ملک میں پہنچتے ہیں تو وہاں جا کر اس کے تقاضوں کے اعتبار سے کہیں کوئی ڈائجسٹ, ماہنامہ, کوئی رسالہ, میگزین شروع کرتے ہیں, کہیں کسی تنظیم کی داغ بیل ڈالتے ہیں, اور کہیں آپ لوگوں کو جمع کر کے دین اسلام کی خدمت کی طرف لے کر آتے ہیں اور وہاں سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین, مولانا شاہ عبد العلیم صدیقی میرٹھی رحمہ اللہ تعالی کا ویژن اتنا بڑا تھا کہ آپ علیہ رحمہ نے اگر محسوس کیا کہ یہاں پر مجھے فلاح عامہ کے کام کرنے ہیں تو آپ اس میں پیچھے نہیں رہے. آپ علیہ رحمہ نے جہاں مساجد بنائی, دارالعلوم قائم کیے, کئی ماہنامے جاری کیے, وہیں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے یتیم خانے بھی قائم کیے. وہ ایریا موریشس کا جسے دنیا کا ایک کونہ کہا جاتا ہے, وہاں پہنچے. وہاں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے جب وہاں دین اسلام کی تبلیغ فرمائی تو وہاں پر گورنر آپ کے ہاتھوں مشرف با اسلام ہوا, اور اس کے بعد اس نے اسپیشل آپ کو انوائٹ کیا. آپ دوبارہ وہاں تشریف لے گئے, وہاں پر قادیانیت فروغ پا رہی تھی. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے انگلش میں بھی اور عربی میں بھی اور اردو میں بھی ان کا رد کرنے کے لیے کتابیں لکھی, دلائل دیے, اور وہاں پر مسلمانوں کو ارتداد سے بچایا. ناظرین کرام, آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے وصال سے کچھ عرصہ پہلے تقریباً 35 ممالک میں آپ تشریف لے گئے. ان ممالک میں چین, جاپان, امریکہ, کینیڈا, موریشس, افریقہ کی کئی ریاستیں, زنجبار, تنزانیہ, کینیا, یہاں آپ تشریف لے گئے, اور وہاں جا کر آپ نے مختلف ایکٹیویٹیز کا آغاز فرمایا. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بعثت مبارکہ, آپ کے میلاد مبارکہ کے عنوانات پر بیانات کیے, وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو متعارف کروایا, لوگوں کو دین اسلام کے قریب کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ الحمدللہ تعالی وہ لوگ آپ کے قریب بھی آئے اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے ذریعے دامن اسلام میں آ گئے. مدنی چینل کے ناظرین, آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے جہاں تبلیغ دین فرمائی, لوگوں کی رفاہ عامہ کے لیے مختلف ادارے, انسٹیٹیوٹس, سکولز, یتیم خانے, شفا خانے قائم کیے, اس کے ساتھ ساتھ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے پاکستان بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے علماء و مشائخ اہل سنت کے ساتھ مل کر نہ صرف پاکستان کی حمایت کا اعلان فرمایا بلکہ اس کے لیے کوششیں بھی کی گئی. یہی وجہ ہے کہ آپ کا ایک لقب سفیر پاکستان بھی ہے. جب پاکستان بن گیا تو اس کے بعد جو پہلی عید کی نماز یہاں ادا کی گئی
بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے آپ کی امامت میں عید کی نماز ادا کی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ ایک زبردست شاعر بھی تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحہ سرائی میں آپ نے جو کلام لکھا اس کتاب کا نام ہے ذکر حبیب۔ اس کے ایک نعت کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ الہی وہ زبان دے جو ثنا خانے محمد ہو، ثنا ایسی جو ہر آئینہ شایان محمد ہو، وہ جان پاک دے یا رب جو قربان محمد ہو، وہ دل دے جو شکار تیر مشگان محبت ہو، شراب شوق سے لبریز ہو پیمانۂ الفت، نگار حسن ہو میں ہوں خیابان محمد ہو، بدل جائے شب بخت سیاہ صبح آرا سے اگر جلوہ نما روئے درخشان محمد ہو، علیم خستہ جان تنگ آ گیا ہے درد ہجراں سے، الہی کب وہ دن آئے کہ مہمان محمد ہو۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ عشق رسول کے اس پیغام کو لے کر دنیا میں پہنچتے رہے، اور آپ علیہ رحمہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کی زندگی کی دو بڑی خواہشیں تھیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی خواہش یہ تھی کہ میری عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری عمر سے زیادہ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس پیارے بندے کی اس دعا کو یوں شرف قبولیت عطا فرمایا کہ آپ علیہ رحمہ کی جو عمر عیسوی اعتبار سے وہ 62 سال بنتی ہے 62 ایئرس، لیکن اگر ہجری اعتبار سے دیکھا جائے تو آپ علیہ رحمہ کی عمر 63 سال بنتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی ظاہری حیات 63 سالہ تھی۔ آپ علیہ رحمہ اکثر یہ شعر پڑھا کرتے تھے، مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے۔ عمر کے آخری حصے میں تراویح کی نماز کے بعد ایک مرتبہ ایک محبت کرنے والے نے آپ سے عرض کیا، حضور یہ شعر ذرا سنا دیں، مدینے جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے۔ تو آپ علیہ رحمہ نے ارشاد فرمایا کہ وہ عمر کا حصہ اور تھا جب یہ دعا کیا کرتا تھا، لیکن اب تمنا کچھ اور ہے، اب میری تمنا یوں ہے۔ تو آپ نے شعر یوں پڑھا، مدینے جاؤں نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں، مدینے جاؤں نہ آؤں وہیں پہ رہ جاؤں، در حبیب پہ قصہ تمام ہو جائے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ خواہش یوں پوری ہوئی کہ حج کے موقع پر جب آپ حج کرنے کے لیے وہاں پہنچے 23 ذوالحجہ الحرام کو، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا وصال ہوا۔ اور آپ کی ایک دوسری بڑی خواہش یہ تھی کہ مجھے یہ اعزاز ملے کہ میرا مدفن جنت البقیع بنے۔ سبحان اللہ، عاشقوں کی بھی کیا سوچ ہوتی ہے، کیا ان کا انداز ہوتا ہے، ان کی تمنائیں کیسی ہوتی ہیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ تمنا بھی اللہ نے یوں پوری فرمائی کہ آپ علیہ رحمہ کو سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قدموں کی طرف جنت البقیع میں جگہ نصیب ہوئی۔ ناظرین اکرام، یہاں یہ بات بھی ذکر کرنا بہت اچھا رہے گا کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ دونوں طرف سے، یعنی والد صاحب کی طرف سے بھی اور والدہ کی طرف سے بھی، آپ کا تعلق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان سے بنتا ہے، یعنی آپ صدیقی تھے۔ تو آپ کو اعزاز بھی یہ ملا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں میں آپ کو جگہ ملی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے وصال کا نقشہ کھینچتے ہوئے رئیس التحریر علامہ ارشد القادری رحمہ اللہ تعالی کچھ یوں منظر کشی فرماتے ہیں۔ اسی سال، یعنی آپ کا جس سال آپ کا وصال ہوا، 1954 کا یہ عیسوی سال تھا اور 1373 سنہ ہجری تھا۔ آپ فرماتے ہیں، اسی سال کے ماہ ذوالحجہ میں آپ بیمار ہوئے، دن بدن حالت سنگین ہوتی گئی۔ جب محسوس ہوا کہ سفر کا وقت قریب آ گیا ہے تو قریب کھڑے ہوئے ساتھیوں سے ارشاد فرمایا، میری چار پائی کندھے پر اٹھاؤ اور بابو سلام پر لے کر رکھ دو، کچھ عجب نہیں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم
میری روح کو اذن باریابی مرحمت فرمائیں، یعنی حاضری کا شرف عطا فرمائیں، اور در پاک پر مٹنے کی آخری آرزو بھی پوری ہو جائے۔ جیسے ہی باب السلام کی چوکھٹ پر چارپائی لا کر رکھی گئی، کسی نے آپ علیہ رحمہ کا لکھا ہوا شعر پڑھنا شروع کر دیا، علی میں خستہ جان تنگ آ گیا ہے درد ہجران سے، الہی کب وہ دن آئے کہ مہمان محمد ہو۔ جب یہ شعر پڑھا گیا کیفیت چینج ہو گئی۔ اسی کیفیت میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس قریب کھڑے ہوئے خلیفہ اعلی حضرت قطب مدینہ علامہ ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ آگے بڑھے اور برستی ہوئی آنکھوں سے پیشانی کو بوسہ دیا، بھرائی ہوئی آواز میں فرمایا، علی میں خستہ جان کو مبارک ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی مہمانی کا اعزاز قیامت تک کے لیے محفوظ ہو گیا۔ اللہ تعالی نے آپ کو یہ اعزاز عطا کیا کہ جنت البقیع میں آپ کو دفن کیا گیا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی جنازہ کی نماز قطب مدینہ خلیفہ اعلی حضرت سیدنا ضیاء الدین مہاجر مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ نے پڑھائی۔ ناظرین کرام، ایک عظیم مبلغ، ایک عظیم داعی اللہ، دین اسلام کو دنیا بھر میں پھیلانے والی اس عظیم پرسنالٹی کے مختلف پہلو آج ہم نے سنے۔ آپ کا عشق رسول بھی ڈسکس ہوا، آپ کی تحریر، آپ کی تقریر اور آپ کی دیگر خدمات کے بارے میں بھی سننے کا شرف حاصل کیا۔ ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بھی اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی استطاعت کے مطابق دین اسلام کی خدمت کا فریضہ سر انجام دیتے رہیں، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رہیں اور مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں اور دین اسلام کو پھیلاتے رہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ روشنی ایسی پھیلائی دور کر دی رات، کام ایسے کر دیے مثالی شخصیات۔